अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जनरल फैज हमीद को वादा माफ गवाह बनाकर इमरान खान को नाजायज तौर पर फंसाने की हर तरफ से इंकशाफात सामने आ रहे हैं। इस हवाले से पीटीआई और इमरान खान की तरफ से भी बयान सामने आ गया। इस बारे में महर बुखारी नून लीग और जावेद लतीफ पर भड़क पड़ी और उन्होंने जावेद लतीफ की और नून लीग की खूब क्लास लगा दी। आइए पहले महर बुखारी की गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। फरमाए दीजिएगा कि बानी पीटीआई के अडियाला जेल में जो गैर रस्मी गुफ्तगू हुई है सहाफियों में से, उन्होंने खदशा जाहिर किया है कि हर सूरत मिलिट्री कोर्ट में उनका ट्रायल कराने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को भी बादामाफ गवाह बनाने की कोशिश की जा रही है और ये सब कुछ इनएविटेबली इसलिए किया जा रहा है कि आप चीफ जस्टिस को एक्सटेंशन दे सकें। सर, आप मुझे ये बताएं कि किसी और सबूत की जरूरत थी 9-10 मई के वाक़े के बाद? किसी और सबूत की जरूरत थी जब इमरान खान खुद कह रहे हैं कि GHQ के बाहर मुजाहरा करने के लिए, एहतजाज करने के लिए मैंने कहा था। इसके बावजूद भी किसी वादा माफगाह की जरूरत है और तमाम अदारों में बैठे लोगों ने, कुछ लोगों ने ऐसा किया। मुझे अगर आप इजाजत दीजिए जावेद लतीफ साहब, इधर ना मैं काजी हूं और ना आप वकील हैं जो आप ये केस लड़ रहे हैं। सर, इधर केस लड़ना मकसद नहीं है, मैं तो आपसे समझने की कोशिश कर रही हूँ। एक मैक्रो व्यू में अगर चीजें देखा जाए और कल को अगर ये वादा माफ गवाह बन भी गए और मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर साबिक वजीर आजम का ट्रायल हो भी जाए और 9 मई के हवाले से नत्थी भी कर दिया जाए और इस तरह के एविडेंस भी सामने आए सर, और हाइपोथेटिकली सर अगर आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद, जो कि नहीं चाह रहे आप लोग हो, वो फैसला आपको गलत लगता है, उसकी नफी में भी चले जाएं और अपना एक जुडिशल पैकेज भी ले आएं जिसके अंदर आप सबकी सारे जज साहिबान की एक्सटेंशन दे दें इनकी एज ऑफ रिटायरमेंट के हवाले से भी, तो वो सब कुछ फकत इत्तेफाक होगा, ना कि वो खदशात जिनका इजहार आज इमरान खान कर रहे हैं। बड़ी अच्छी बात की आपने। महर, मुझे ये बताएं कि क्या ये महज इत्तेफाक था 2014 से जो सिलसिला शुरू हुआ और 2017 पे आकर रुका, नतीजा आ गया उसके सामने, और इंसाफ फराहम करने वाला अदारा जो था किस तरह वो नहीं होगा सर? मेरी ये सुने ना, पाकिस्तान की बर्बादी हो गई और आज भी हम देख रहे हैं कि नहीं जनाब वो वादा माफगाह न बन जाए, उस पे आर्टिकल 6 न लग जाए। मुझे ये बताएं कि 1.5 साल होने को है, सवाल के जवाब में आप सवाल करते हुए भी एतराफ़ जुर्म नहीं कर रहे हैं ना। एक सेकंड प्लीज, एक सेकंड, मेरी एक सेकंड ये जवाब मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूं कि 9-10 मई हुए को 1.5 साल हो गया। क्या आइन कानून की वो धज्जियां नहीं उड़ा दी टोपी पहन चुके और इसके बावजूद 1.5 साल हो गया कोई फैसला नहीं आ सका? मेरे सवाल पे थोड़ा फोकस करें। मेरे सवाल के जवाब में आपने सवाल किया एक और उसी सवाल के अंदर इतराफ़ जुर्म भी कर लिया। बजा फरमा रहे हैं 2017-18 में वो इत्तेफाक नहीं था, सब कुछ होते देखा। यानी कि आप कह रहे हैं कि आज भी जो हो रहा है ये इत्तेफाक नहीं है, टिट फॉर टैट, जिस तरह आपके कायद ने एक दफा कहा था। तो सर फिर आप जमहूरियत के चैंपियंस तो ना होए ना, तो ये भी मान लीजिए सर, अपने आप को पेडेस्टल पे तो ना बिठाएं। आप तो फिर जवाब शिकवा नहीं, बदले का जवाब बदले से ही ले रहे हैं सर। मैं पहले, अगर आप इजाजत दें तो जनरल फैज साहब के हवाले से बात हुई थी, उस पर अगर कहें तो कर लूं। अगर अदलिया के फैसलों के हवाले से बात करनी है तो पहले उस पर कर लेता हूं। ये तो मैं देखता आया हूं या सुनता आया हूं कि भाई अदारों में बैठे लोग सियासी मुदाखलत करते हैं या आइन कानून से मावरा इक़दामात करते हैं जब वो सर्विस में होते हैं। ये पहला मौका है 77 सालों में कि एक शख्स रिटायरमेंट के बाद जो है एक जमात को फैसिलिटेट कर रही हो और अपना असर रसूख सहूलतकारी ज्यादा बुरा क्या दे रही हो। ये पहली दफा हुआ है। होते हुए मावराए आइन ये काम करना या रिटायरमेंट के बाद ये काम करना, ज्यादा बड़ा गुनाह क्या होगा? दोनों तरह हो रहा है। नहीं, दोनों तरह से हो रहा है। मुझे ये बताएं, मुझे लगता है कि यकीनन अगर आप आइन पढ़ें तो सर्विस में होते हुए ज्यादा बड़ा गुनाह है। एक गुनाह सगीरा कर रहे हैं सर, मगर अपना किबला तो दुरुस्त रखिए ना। चले एक को कबीरा कर लें, एक को सगीरा कर लें। एक गुनाह कबीरा, एक गुनाह सगीरा, इस तरह कर लेते हैं। मगर मुझे यह बताएं कौन सा वाला है, उस हवाले से भी क्लैरिटी रखें सर। वो शख्स जो भी करता रहा दौरान सर्विस, वो उस अदारे से इतना बड़ा बदला लेने के लिए रियासत को दांव पे लगा दे। आपकी हुकूमत है जावेद लतीफ साहब, मुझे आपको रिमाइंड करना पड़ेगा ये आपकी हुकूमत है, वजीर आजम आपका है, वजीर दिफा आपका है। मुझे आपको रिमाइंड करना पड़ेगा ये इख्तियारात आपको आइन ने आपके वजीर आजम और वजीर दिफा को दिए हैं सर। ये आप लगाइए क्लॉजेस, एक और कोर्ट मार्शल कीजिए कि दौरान सर्विस भी ये सब कुछ किया। आप लोगों को कौन रोक रहा है? एक सेकंड, मुझे ये बताएं महर, मैं बारहा ये इतराफ करता हूँ
اور آپ جیسے لوگوں کے سامنے کرتا ہوں. ایک ایسے ارینجمنٹ کے تحت آئی ہوئی حکومت جو سادہ اکثریت بھی نہیں رکھتی اس سے آپ توقع رکھتے ہیں. اور دوسرا آپ یہ اگر سوال کرتی نا کون سی ارینجمنٹ سر؟ پہلے تو ارینجمنٹ پہ ذرا روشنی ڈالیے سر. یہ کون سی ارینجمنٹ ہے اور کس نے مرتب کی ہے یہ ارینجمنٹ؟ مہر پلیز اس طرح نہیں پلیز. میں آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں پاکستانی قوم کو تو خوشی ہے کہ بھائی یہ کھرا جو ہے 2017 یا 2014 تک جائے گا. یہ جائے گا کہ اداروں میں بیٹھے لوگوں نے کس طرح فیصلے دیے. یہ جائے گا کہ ثاقب نثار سے بندیال تک کیسے فیصلے آئے. آل پاورفل ان دس کنٹری. تھوڑی ریڑھ کی ہڈی آپ لوگ بھی اگا لیجئے. یہ کہنا چاہ رہے ہیں سر. ہم تو خیر مقدم کر رہے ہیں خود احتسابی جو ہم دیکھ رہے ہیں ادارے میں. ریڑھ کی ہڈی ہے جو اگتی نہیں ہے سر. اچھا 18ویں ترمیم کے بعد آل پاورفل چیف ایگزیکٹو ہے اس کنٹری میں سر. ہاں اگر پھر آپ معلوم ہے نا کون ہے. مگر مجھے ایک بات بتائیے گا سر, مسئلہ یہ ہے کہ اپنے کردہ نہ کردہ گناہوں کا سوال دینے کے بجائے دوسرے کے گناہ یا پیٹ ننگا کرنے سے تو آپ تو ایکویٹ ہو نہیں جاتے نا سر. یہ واٹ اباؤٹزم ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے خان کی طرف سے کہ جنرل فیض سے کچھ نہ کچھ اگلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے. سر سمپل سا سوال ہے, کیا آپ اپنی لڑائیاں خود نہیں لڑ سکتے یا معاملات آؤٹ سورس کر رہے ہیں آپ لوگ؟ ایک سیکنڈ رک جائیں. اگر تو مہر یہ ہماری سیاسی ضرورت ہے اور یہ الزام ہے جنرل فیض پہ, جسٹس ثاقب نثار پہ یا عمران خان پہ, تو پھر آپ بات درست کہہ رہی ہیں. جو ماسٹر مائنڈ ہم کہتے ہیں یا ادارے کہتے ہیں یا انویسٹیگیٹ ادارے کہتے ہیں کہ ماسٹر مائنڈ عمران خان ہے, تو عمران خان اکیلا اتنی جگہوں پہ کیا ایک وقت میں پلاننگ کر کے کروا سکتا تھا احتجاج؟ بہت بہت شکریہ فیض صاحب سے باجوہ صاحب تک اس احتساب کا دائرہ وسعنا چاہیے. آپ نے گفتگو سنی. میاں جاوید لطیف ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین, نون لیگ کی ہمیشہ سے یہی خواہش رہی ہے کہ عمران خان جو پاپولر ترین لیڈر ہے اسے کسی نہ کسی طرح سے دبا دیا جائے, اور عوام کیونکہ عمران خان سے محبت کرتی ہے, عمران خان کو بھرپور طریقے سے سپورٹ کرتی ہے, اس کو کسی نہ کسی طرح سے نکر میں لگایا جائے. کیونکہ ناظرین, نون لیگ کی سیاست کو اگر دیکھا جائے تو ہمیشہ سے چاپلوسی کی, بوٹ پالش کرنے کی اور ڈیلز کرنے کی سیاست رہی ہے. ان کو ہمیشہ سے یہی ڈر رہا ہے کہ اگر ملک میں پاپولر لیڈر آ گیا اور عوام نے اس کا ساتھ دیا تو پھر ہماری سیاست تو بالکل ختم ہو جائے گی. انہوں نے پچھلے 30 سے 35 سال میں اس ملک میں کوئی لیڈر بننے ہی نہیں دیا. انہوں نے کسی لیڈر کو سامنے آنے ہی نہیں دیا جو ملک و قوم سے محبت کرتا ہو اور عوام کا سوچتا ہو. 30-35 سالوں سے یہ ٹولہ اس ملک پر مسلط رہا ہے. یہ ٹولہ ہمیشہ سے ڈیلز کر کے اس ملک پر زبردستی مسلط ہوتا آیا ہے. انہوں نے عوام کا اربوں روپیہ لوٹا, کرپشن کی, جرائم کیے. آج جب عمران خان نے یہ ٹھان لیا کہ وہ ملک و قوم کی بہتری کے لیے کام کریں گے, ملک و قوم کو ترقی کی طرف لائیں گے, جس طرح سے عمران خان نے پہلے پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا, اب ان کا یہ خیال تھا کہ وہ سیاست میں آ کر ملک کے حالات کو مزید بہتر کریں گے, ملک کو معاشی, سیاسی اور جمہوریت کے لحاظ سے بہتر کریں گے. اور عمران خان کا خیال تھا کہ وہ ملک کی تقدیر بدل سکیں گے, لیکن اب نون لیگ والوں سے یہ سب کچھ برداشت نہیں ہو رہا. تو حالات یہاں تک آن پہنچے ہیں کہ اب نون لیگ کے سارے پروپیگنڈاز جیسے ہی ناکام ہو چکے ہیں. اب نون لیگ کی منصوبہ بندی اور ان کے سہولتکاروں کی یہ منصوبہ بندی ہے کہ جنرل فیض حمید کو وعدہ و گواہ بنا کر عمران خان کو ملٹری کورٹس میں ناجائز جرائم بنا کر انہیں سزا دی جائے. کیونکہ پاکستان کی عدلیہ کے معزز ججز اس وقت ڈٹ کر کھڑے ہیں اور وہ قانون و آئین کے مطابق اور انصاف کے مطابق فیصلے کر رہے ہیں, اور وہ عمران خان کو ناجائز طور پر سزائیں نہیں دے رہے. جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ عمران خان پر بننے والے جتنے بھی بوگس کیسز تھے پچھلے چند ماہ میں وہ سب کے سب ختم ہو چکے ہیں. اب جب نون لیگ والوں کی تمام تر سازشیں اور پروپیگنڈاز ناکام ہو چکے ہیں تو اب انہوں نے سوچا کہ جنرل فیض حمید کو وعدہ معاف گواہ بنا کر عمران خان کو ملٹری کورٹس میں گھسیٹا جائے اور وہاں پر اپنی مرضی کے مطابق قانون و آئین کی دھجیاں بکھیرتے ہوئے اور عمران خان پر ناجائز جرائم ڈالتے ہوئے عمران خان کو سخت سے سخت سزا دی جائے اور خاتمہ ہی کر دیا جائے, تاکہ یہ نون لیگ اور ان کا کرپٹ ٹولہ اس ملک پر ہمیشہ کے لیے مسلط رہے. جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ نواز شریف شروع سے ہی چاپلوسی کر کے, بوٹ پالش کر کے, ڈیلز کر کے ہی اس ملک پر مسلط ہوتا آیا ہے. یہ ملک کے 3 بار وزیر اعظم بنے اور جیسے ہی ان پر کوئی مشکل حالات بنتے تھے تو اس وقت یہ ملک چھوڑ کر بھاگ جاتے تھے. ناظرین, سب کو لگتا تھا کہ عمران خان بھی ان کی طرح سے ڈیل کر کے اس ملک سے فرار ہو جائے گا, لیکن جب پاکستان کی عدلیہ ڈٹ گئی, عمران خان ڈٹ گئے اور ان کی تمام تر سازشیں بھی ناکام ہو چکی ہیں. اب ان کو اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے کہ پاکستان کی عدلیہ کے ذریعے یہ عمران خان کو سزا نہیں دلوا سکیں گے. اسی وجہ سے یہ عمران خان کو ملٹری کورٹس میں گھسیٹ رہے ہیں. ملٹری کورٹس میں عمران خان پر سنگین جرائم عائد کیے جائیں گے اور پھر اس کے مطابق عمران خان کو سخت سزا دی جائے گی. اور یہ کرپٹ ٹولہ جو نسل در نسل اس ملک پر مسلط ہوتا آیا ہے, یہ ہمیشہ اسی طرح سے زبردست چاپلوسی کر کے, ڈیلز کر کے مسلط رہے گا. اس سے نہ صرف اس کرپٹ ٹولے کا فائدہ ہوگا بلکہ وہ ایلیٹ کلاس جو ان لوگوں کے سہولتکار ہیں, اس سسٹم کے بینیفیشری ہیں, انہیں بھی سب سے زیادہ فائدہ ہوگا. کیونکہ ناظرین, ان کی جیبیں تو تبھی بھرتی رہیں گی جب تک اس ملک کا نظام کرپٹ رہے گا. اگر اس ملک کے نظام کو بہتر کر دیا گیا تو پھر نون لیگ اور پیپلز پارٹی جیسے کرپٹ ٹولوں کی اس ملک میں جگہ نہیں رہے گی. ناظرین, آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.